अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा खरियाँ FM 97 है। आज है ट्यूसडे मंगल 13 रजब 1443 हिजरी, फरवरी की 15 तारीख 2022, 9:23 हो जाते हैं स्टूडियो की घड़ी के मुताबिक। मैं हूँ फौजिया सज्जाद। देखते हैं और सुनने वालों को कहेंगे खुश आमदीद। स्पेशल शो है ये आज 13 रजब के हवाले से। 13 रजब किसी भी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखे कोई, और किसी भी फ़िरक़े से किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखता हो कोई भी, लेकिन आज का दिन जो है वो तमाम लोगों के लिए मोहतरम है। एक बिल्कुल एक सी फीलिंग्स तमाम लोगों की। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत का दिन जश्न मनाया जा रहा है। बहुत से लोग जो हैं इस दिन की मुनासबत से बहुत सी तक़रीबात मुनक़िद की जा रही हैं। हमारा खरियाँ FM 97 पे भी इस हवाले से इस वक्त ख़ुसूसी शो आप फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं और सुन रहे हैं हमारा खरियाँ FM 97 की लाइव ट्रांसमिशन पे। मेरे साथ मौजूद है मौलाना सैफुर रहमान साहब, जनरल सेक्रेटरी इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत, और मौलाना अब्दुल कबीर हसानी साहब हैं, रहनुमा इंटरनेशनल नात कौंसल। और इन दोनों हज़रात से भी आपका तारुफ़ पहले से है। वक्तन फ़वक्तन ये हमारे यहाँ तशरीफ़ लाते हैं। मुहर्रम ट्रांसमिशन, इस्लामिक ट्रांसमिशन में ये सब हमारे साथ मौजूद होते हैं हमेशा। आज के दिन आज बहुत ही ख़ास दिन, और इनकी मुतल्लिल गुफ्तगू जो है वो हमें वाज़ेह करेगी आज के दिन के हवाले से। जिस शख्सियत के बारे में हम बात करने वाले हैं, उस शख्सियत की ज़िंदगी के हर पहलू को उजागर करने के लिए ये लोग हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना सैफुर रहमान साहब, वक्त ज़ाया किए बगैर फ़ौरन से मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि 13 रजब हर एक के लिए मोहतरम, हर एक के लिए मुक़द्दम, और हर एक के लिए हर बंदे के दिल में तकरीबन यकसा मोहब्बत आज के दिन के हवाले से। तो लेकिन जिस शख्सियत के हवाले से, यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से हम बात करने वाले हैं, तो पहले तो ये बताएं कि ये शख्सियत है क्या, कैसी शख्सियत है हज़रत अली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम का वो तरखशंदा बाब है और आसमान अज़मत के वो अज़ीम सितारा हैं कि जिनको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार एज़ाज़ात से नवाजा, फ़ज़ाइल और मनाक़िब से नवाजा, और उम्मत के अंदर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सारी कायनात अली के ऊपर मुज्तमे है, पूरी उम्मत अली की शख्सियत पर मुज्तमे है। 13 रजब वो अज़ीम और वो खुशगवार दिन है जिस दिन के अंदर खलीफा चहारम, दामाद रसूल, शेर नर, फ़ातिह खैबर, हैदर सफदर, हैदर कर्रार, जिनके हाथ में ज़ुल्फ़कार, और जो दुश्मन के मुकाबले में जब आते कोई भी तो उसको ऐसी ज़रब लगाते कि फिर वो दोबारा उठ न सकता। हसनैन करीमैन के वालिद गिरामी, खातून जन्नत के शोहर नामदार जनाब हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वलादत व सआदत है। ये वो अज़ीम दिन है जब आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शाब बनु हाशिम के अंदर फ़ातिमा बिनते असद के यहाँ और अबू तालिब के घर के अंदर आप पैदा हुए। ये जो एक रिवायत मशहूर चली आ रही है कि मौलूद काबा, तो इस रिवायत के बारे में जितने भी सिक्का मुहद्दिसीन हैं और तमाम मुफस्सिरीन ने इसे मनगढ़ंत करार दिया है। अच्छा। मौलूद काबा सिर्फ एक शख्सियत है, वो है जनाब हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। उनके भतीजे हज़रत हकीम बिन हिज़ाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनकी वालदा तवाफ़ कर रही थी तो इनकी विलादत हुई, तो औरतें इन्हें बैतुल्लाह के अंदर ले गईं, तो यहाँ पर इनकी विलादत हुई। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत बासआदत जो है वो शाब बन हाशिम के अंदर हुई है। और वैसे भी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी हदीस के अंदर काबे के अंदर पैदा होने की कोई ख़ास फजीलत ज़िक्र नहीं है। एक मुकाम है पैदाइश का, लेकिन एक ऐसी चीज़ की निस्बत करना एक ऐसी शख्सियत की तरफ जो गूनागून सिफ़ात की हामिल है, तो ये नामुनासिब है।
ایک بات حقیقت ہو جسے امت تسلیم کرے تو ٹھیک ہے. یعنی ان کا مرتبہ مزید بڑھانے کے لیے جی جو کوشش کی گئی ہے، مرتبہ تو وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے دیا ہے. جی بالکل، تو ضرورت ہی نہیں ہے ان کو. جی ضرورت نہیں ہے. تو اس لحاظ سے یہ جو کہنا کعبہ علی دا جنت حسین دی، یہ بھی جیسے ایک دیہاتی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں آیا تو اس نے کہا یا اللہ مجھ پر اور محمد پر رحم فرما اور کسی پر نہ فرما. تو آقا علیہ السلام مسکرا دیا اور فرمایا اللہ کے بندے تو نے اللہ کی وسیع رحمت کو تنگ کر دیا. تو اب جب ہم یہ کہتے ہیں کعبہ علی دا جنت حسین دی تو باقی کہاں جائیں گے؟ بھائی جنت ہر اس مومن کی ہے، کعبہ ہر اس مومن کا ہے جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کیا ہے، جو اللہ کو بھی مانتا ہے، اللہ کی بھی مانتا ہے، رسول کو بھی مانتا ہے، رسول کی بھی مانتا ہے. جو بھی اسلام کے اندر داخل ہوگا کعبہ بھی اس کا ہے، جنت بھی اس کی ہے. صحیح. پروفیسر صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک کیونکہ مضبوط کردار ہی اصل میں مضبوط شخصیت کے طور پر سامنے آتا ہے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار کیا تھا اس حوالے سے؟ کیونکہ وہ بچوں میں سب سے پہلے ہم نے سنا کہ اسلام انہوں نے قبول کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ چوتھے خلیفہ بھی بنے، لیکن اس بیچ میں ایک پورا ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف خلفائے راشدین کا دور رہا، خلفاء کا دور رہا، اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ہم نے دیکھا پڑھا. اس حوالے سے بتائیے گا کہ کردار کی مضبوطی، کردار کی صفات اور یہ ساری جو ایک بھرپور پرسنالٹی ہے ان کا کریکٹر جتنا بھی واضح ہو سکتا ہے ذرا کوشش کیجیے. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان باسعادت ہستیوں میں سے ہیں جو سب سے پہلے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر اسلام لائے. عورتوں میں خاتون اول سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے. بچوں میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پر ایمان لائے چونکہ آپ کے زیر تربیت تھے. اور غلاموں میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے. اور بڑوں میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لائے. تو جب سے آپ ایمان لائے تب سے آپ نے سوار کے دن وحی نازل ہوئی ہے اور منگل کے دن سے نماز شروع کی ہے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے جو دو شخصیتیں نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہوئی تھی ان میں ایک حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی اور دوسرے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. تو پھر یہ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جن کی پرورش ہی نبی کے زیر سایہ ہوئی ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی وہ بیٹی جو آپ کی لخت جگر ہیں، آپ کی سب سے محبوب بیٹی ہیں، جب بھی آتی آپ کھڑے ہو جاتے اور ماتھے پر بوسہ دیتے اور جنہیں خاتون جنت ہونے کا اعزاز حاصل ہے، وہ بیٹی حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کی. میں تو اکثر کہتا ہوں اپنے بیانات کے اندر یہ جو گھرانہ ہے یہ سارا گھرانہ سرداری والا ہے. اگر ہم حضرت علی کے سسر یعنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں تو آپ تمام انبیاء کے سردار ہیں. اگر آپ کی اہلیہ کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ جنتی عورتوں کی سردار ہے. اور اگر آپ کو دیکھتے ہیں آپ تمام بہادروں کے سردار ہیں. اور اگر آپ کے بیٹوں کو دیکھتے ہیں حسنین کریمین کو تو آپ کے بیٹے جو ہیں جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. اور اگر آپ کے خاندان کو دیکھتے ہیں تو تمام خاندانوں کا سردار ہے. یہ گھرانہ ہی سرداری والا ہے. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار پوری تاریخ نبی کی زندگی میں بھی سوائے غزوہ تبوک کے ہر غزوے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے شانہ بشانہ رہے، چاہے وہ غزوہ ہو یا سریہ ہو آپ کے شانہ بشانہ رہے. اور غزوہ احد کے اندر ایک ٹولی آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر حملہ کرنے کے لیے جب آئی، آپ علیہ السلام کافروں کے نرغے میں آ گئے تھے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا علی اس ٹولی کو روکو. حضرت علی آگے بڑھے اور انہیں مار بگایا. اتنے میں دوسری آئی، مسلسل کئی ٹولیاں آتی رہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی کو دفاع کا کہتے رہے. حضرت علی نے دفاع کا حق ادا کر دیا. اور غزوہ خیبر کے موقع پر قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا، یہ 9واں قلعہ تھا، اس کا نام تھا قلعہ قاموس. تو مسلمان کافی پریشان تھے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے شام کو سب صحابہ کو جمع کیا اور فرمایا کل میں یہ جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ نے فتح رکھی ہے. تو اب صحابہ انتظار میں ہیں، کسی کے ذہن میں کسی صحابی کا، کسی کے ذہن میں حضرت ابو بکر کا، کسی کے ذہن میں حضرت عمر کا خیال آ رہا ہے. صبح ہوئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علی کہاں ہے؟ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی جو ہیں وہ اپنے خیمے میں ہیں، بیمار ہیں،
आशोब चश्म की बीमारी है, आँखों से आंसू बहते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अली को मेरी खिदमत में लाया जाए। हज़रत अली को बुलाया गया, आपकी खिदमत में लाया गया। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अली अल मुर्तज़ा से जब पूछा तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मेरी आँखें दुखती हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना लुआब दहन लिया और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आँखों को लगाया। हज़रत अली फरमाते हैं खुदा की कसम, नबी का लुआब लगाने की देर थी, मेरी आँखों से तमाम मर्ज जाता रहा। 300 मील दूर से मुझे शाम की पहाड़ियाँ नजर आने लगी। हज़रत अली का सारा मर्ज जाता रहा। फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अली को 3 मरतबा झंडा लहरा कर हज़रत अली के हवाले किया और फरमाया कि ये झंडा तेरे हवाले है और खैबर की फतह अल्लाह ने तेरे हाथ पर रखी है। उधर खैबर का मशहूर मारूफ और नामी गरामी पहलवान मरहब जो है वो तलवार लहराता हुआ पहले मैदान जंग के अंदर कूदा और रिजजिया अशआर पढ़ने लगा, जिसकी वजह से जज्बात को उबारना मकसूद होता है, किसी को गुस्सा दिलाना मकसूद होता है। तो हज़रत अली अल मुर्तज़ा उसके मुकाबले में आए और आपने भी रिजजिया अशआर में उसका जवाब देकर फरमाया कि मैं वो हूँ जिसका नाम माँ ने हैदर रखा है, लेकिन जब मेरे सामने कोई आता है तो मैं जंगल के बफरे हुए शेर की तरह दौड़ते हुए उस पर हमला करता हूँ, फिर उसी किसी काम का नहीं छोड़ता। उसने हज़रत अली पर गुस्से में जब वार किया, हज़रत अली ने उस वार को अपनी ढाल पर लिया और ढाल पर लेने के बाद हज़रत अली अल मुर्तज़ा का सर मुबारक भी ज़ख्मी हुआ। इस जोर से उसने वार किया, कोई आम पहलवान तो नहीं है, मरहब नामी पहलवान है। हज़रत अली ने उस वार को अपने से बचाकर, उसे संभाल कर, खुद को अपना संभाला देकर जब उस पर हमला किया तो फिर मरहब दोबारा उठ नहीं सका, 2 टुकड़ों में बढ़ चुका था। और फिर खैबर का जो दरवाज़ा था, जो बहुत सारी रिवायात हैं इसके अंदर, मुख्तलिफ हजरात की गवाही है। बाज़ फरमाते बाद में 80 बंदों ने वो दरवाज़ा उठाया, बाज़ कहते 40 बंदों ने वो दरवाज़ा उठाया, 20 इससे ऊपर इससे कम, लेकिन हज़रत अली ने खैबर के दिन अपने दाएं हाथ से वो दरवाज़ा उठाया। ये हज़रत अली को अल्लाह ताला ने रूहानी और ईमानी गैरत और ताकत अता फरमाई थी कि बड़े से बड़ा नामी ग्रामी पहलवान भी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुकाबले में आकर बच कर जा नहीं सकता था। ये हज़रत अली की तारीख में नहीं है कि कोई मुकाबले में आया हो और हज़रत अली ने उसे वापस जाने दिया हो। अल्लाह ने ऐसी ताकत अता फरमाई थी। इसलिए प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला फतह इल्ला अली, जवान तो अली है। ये आपका किरदार है। और फिर अगर दौरे खुलफाए राशिदीन में आपके किरदार को देखते हैं, जो अमूमन तौर पर दिखाया जाता है, चूँकि हम एक नेशनल फोरम के ऊपर हैं तो हम यहाँ से अमन की बात करेंगे। सहाबा सारे के सारे बहादुर भी थे और आपस में अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर सहाबा की सिफ़त बयान की है, रुहमाउ बैनहुम, ये आपस में रहम दिल हैं, नरम दिल हैं, अशिद्दाउ अलल कुफ़ार, काफरों पर सख्त हैं, हो हल्का यारा तो अबरेशम की तरह नरम, रज़्म हक़ व बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। इसकी अमली तस्वीर सहाबा थे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वफ़ात के बाद हज़रत अली मुर्तज़ा ने सिद्दीक़ अकबर की बैत की और उनके वफ़ात के बाद हज़रत उमर की बैत की, उनके वफ़ात के बाद हज़रत उस्मान की बैत की। हम हज़रत अली को अगर दौरे खुलफाए राशिदीन में देखते हैं तो हज़रत अली का इमाम अबू बकर नज़र आता है, अली मुक्तदी नज़र आता है, उमर इमाम नज़र आता है, अली मुक्तदी नज़र आता है, उस्मान इमाम नज़र आता है, अली मुक्तदी नज़र आता है। कोई एक बात ऐसी पेश नहीं कर सकते कि हज़रत अली ने इनके पीछे नमाज पढ़ने से इनकार किया हो। जिससे मोहब्बत होती है उसी इमाम के पीछे नमाज पढ़ी जाती है। और फिर ये मुशीर रहे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में भी मुशीर रहे और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाकायदा हज़रत अली से मसाइल पूछते थे, मालूमात लेते थे, चूँकि ज़ेर साया नबी के रहे। और नबी ने फरमाया अली इल्म का दरवाज़ा है। एक ऐसी शख्स से आगे उस पर भी बात होगी। तो हज़रत अली मुर्तज़ा हज़रत उमर को अहम मशवरों के अंदर मतलूब होते और अपना जो अल्लाह ने उन्हें इल्म अता फरमाया था, चूँकि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस उम्मत का सबसे बड़ा काजी अली है। हज़रत अली जो फैसले फरमाते थे कि इंसान की अकल दंग रह जाती है, सियाणा से सियाणा इंसान भी ये सोचने पर मजबूर होता है ये फैसला किया है तो कैसे किया है, ये इतनी अल्लाह ने समझ दी थी। वो हज़रत उमर के मुशीर रहे। ज़ाहिर जिससे मोहब्बत होती है उसी को मुशीर रखा जाता है और वो मुशीर बनता है। इसी तरह हज़रत उस्मान के जब बलवाइयों ने हमला किया और चारों तरफ से घेरा डाला तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने बेटे हज़रत हसनैन करीमैन को भेजा कि जाकर चचा के घर की चौकीदारी करो, कहीं उनको दुश्मन नुकसान ना पहुंचा दे। वो जब पहुंचे तो हज़रत उस्मान ने देखा कि नौजवानी
کے عالم کے اندر اور نوجوانوں کے جو سردار ہیں جنتی نوجوانوں کے، وہ آ کر میرے دروازے پر پہرہ داری کر رہے ہیں، تو فرمایا بچوں واپس چلے جاؤ، مجھے کوئی ضرورت نہیں، مجھے اللہ کی حفاظت کی ضرورت ہے۔ واپس آئے، حضرت علی غصے ہوئے، ناراض ہوئے، بچوں کو ڈانٹا کہ میں نے آپ کو چوکی داری کے لیے بھیجا تھا، پہرے کے لیے بھی آپ واپس آ گئے۔ انہوں نے کہا ہم گئے لیکن انہوں نے ہمیں قبول نہیں کیا، واپس بھیج دیا، کہا میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے۔ یعنی اس طرح سے اپنی محبت، اپنی اولاد کو، چاروں طرف سے دشمن حملہ آور ہے لیکن اپنے بچوں کو بھیج رہے ہیں۔ یہ صحابہ کے آپس میں محبت، مودت اور موارثت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اور علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے وفاداری کا حق ادا کر کے دکھایا خلفائے راشدین کے ساتھ اور ان کے محبت کے، اور پھر آپس میں رشتہ داریاں ہیں۔ چونکہ ہم نے محرم کے اندر یکم محرم الحرام کو یہ بات ڈسکس کی تھی اسی فورم کے اوپر کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی کے ساتھ حضرت عمر فاروق نے نکاح کیا۔ بیٹی اسے دی جاتی ہے جس سے محبت ہو، اور بیٹی اسی سے لی جاتی ہے جن سے محبت ہو، تو یہ ان کے آپس میں رشتہ داریاں بھی ہوئیں۔ اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک بچے کا نام ابو بکر نام رکھا۔ دشمن کا نام ہم نہیں رکھتے تو وہ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ تو انہوں نے اپنے بیٹے کا نام ابو بکر رکھا، ایک بیٹے کا نام عمر رکھا، ایک کا نام عثمان رکھا۔ یہ تمام چیزیں اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ ان لوگوں کے آپس کے اندر محبت تھی، مودت تھی، اور جو نبی علیہ السلام نے ان کے بارے میں فرما دیا تھا وہ من و عن پورا ہو کر رہا۔ صحیح۔ مولانا عبدالکبیر حسانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر گنہائے عقیدت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کہیں آپ پیش کریں، اس کے بعد آپ کی منقبت کا بھی انتظار ہوگا لوگوں کو یقیناً۔ بسم اللہ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تو سامعین کو میری طرف سے سلام، اور اس کے بعد جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی جن کی وجہ سے باقی تمام حضرات کو نسبتیں ملی، مقام اور کچھ ملا، میں اس ہستی کا تذکرہ کرنا چلا ہوں۔ بڑا خوبصورت کلام شاعر نے لکھا ہے، لب پہ ان کے بسلے علی آ گیا، عظمت و کرم دیکھ کر، بعد خیر الورا دیکھیے تو ذرا، اللہ اللہ ابو بکر کا مرتبہ، بعد خیر الورا دیکھیے تو ذرا، اللہ اللہ ابو بکر کا مرتبہ، رشک کرنے لگے سارے جن و ملک، افضلیت خدا کی قسم دیکھ کر، تاجداروں نے بھی ہاتھ پھیلا دیے، شاہ بطحا کا جود و کرم دیکھ کر، بھول جانا تو دنیا کا دستور ہے، ورنہ عدل عمر اب بھی مشہور ہے، بھول جانا تو دنیا کا دستور ہے، ورنہ عدل عمر اب بھی مشہور ہے، اپنی شہرت پہ تنازع تھے جو تاجور، رہ گئے ان کا جاہو حشم دیکھ کر، تاجداروں نے بھی ہاتھ پھیلا دیے، شاہ بطحا کا جود و کرم دیکھ کر، اور دامن صبر چھوڑا نہ عثمان نے، پھر بھی منزل رنج و غم دیکھ کر،
دامن صبر چھوڑا نہ عثمان نے، پھر بھی یہ منزل رنج و غم دیکھ کر، مار کا جسے نے لوگ جورا ستم ان پہ ڈھاتے رہے، وہ مگر کلمہ حق سناتے رہے، لوگ جورا ستم ان پہ ڈھاتے رہے، وہ مگر کلمہ حق سناتے رہے، دامن صبر چھوڑا نہ عثمان نے، پھر بھی یہ منزل رنج و غم دیکھ کر۔ اور آخری شعر اس کا کہ مار کا جس نے خیبر کا سر کر لیا، پرچم دین برحق بھی لہرا دیا، مار کا جس نے خیبر کا سر کر لیا، پرچم دین برحق بھی لہرا دیا، وہ علی ہے لقب جس کا شیر خدا، جس سے ڈرتے ہیں اہل ستم دیکھ کر، وہ علی ہے لقب جس کا شیر خدا، جس سے ڈرتے ہیں اہل ستم دیکھ کر، لب پہ ان کے بسلے علا آ گیا، عظمت و شان فخر امم دیکھ کر، تاجداروں نے بھی ہاتھ پھیلا دیے، شاہ بطحا کا جہد و کرم دیکھ کر۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، خوبصورت سما باندھی عبدالکبیر حسانی صاحب آپ نے۔ لیکن ایک سوال ہے کہ جو میں کرنا چاہوں گی مولانا سیف الرحمان صاحب سے، کہ رہتی دنیا تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری، شجاعت، ان کا کردار یہ تو رہے گا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں خاص طور پر ان کی کیا اہمیت تھی، ان کے کردار کی کیا اہمیت تھی، ان کے افکار کی کیا اہمیت تھی، اس حوالے سے ذرا روشنی ڈالیے گا۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم شخصیت ہیں کہ جب آپ 2 سال کے تھے تو آپ علیہ السلام کے زیر تربیت رہے، جب آپ کی عمر 29 سال تھی تو آقا علیہ السلام دنیا سے رخصت ہوئے، یعنی 27 سال فیض نبوت سے فیض اٹھاتے رہے، مستفید ہوتے رہے، اور نبی علیہ السلام کے براہ راست شاگرد بنے رہے۔ دن کے اعمال بھی آپ کے سامنے ہیں، رات کے اعمال بھی سامنے ہیں، گھر کے اعمال بھی سامنے ہیں، باہر کے اعمال بھی سامنے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، علی جو مجھ سے محبت کرے گا وہیں تو اس سے محبت کرے گا، جو مجھ سے بغض رکھے گا وہیں تو اس سے بغض رکھے گا۔ مطلب کیا ہے کہ یعنی حب علی حب رسول کی علامت ہے، حب علی حب رسول کی علامت ہے، بغض علی بغض نفاق کی علامت ہے۔ اور منافقین کے بارے میں قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ یہ کافروں سے بھی ان کی سزا سخت ہے، اور جہنم کے طبقات یوں ایک دوسرے کے اوپر سے نیچے ہیں۔ تو حضرت علی المرتضیٰ وہ عظیم شخصیت ہیں جن کو ہر لمحے آقا علیہ السلام کا ساتھ رہا، اور پھر حضرت علی کا یہ شرف ہے، آپ نجیب الطرفین ہیں۔ ٹھیک، آپ کی والدہ بھی فاطمہ بنت اسد جو ہے وہ انہوں نے اسلام قبول کیا، والد گرامی چونکہ اسلام قبول نہ کر سکے، تو حضرت علی المرتضیٰ
ان عظیم شخصیات میں سے ہیں جو غسل رسول میں بھی شریک رہے، جو غسل رسول کے اندر بھی جنہوں نے حصہ ڈالا، اور آپ کے آخری ایام کے اندر جو آپ کی تیمارداری میں جو لوگ شریک تھے ان میں حضرت علی سیر فہرست ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علی سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، فرمایا علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں، یعنی کمال اتحاد کی طرف اس کی حضرت علی کی کمال اتحاد اور نبی اور علی میں اس کی طرف یہ اشارہ تھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جوان کوئی نہیں سوائے علی کے، مطلب جوان تو علی ہے، یعنی اللہ نے ایسی بہادری اور شجاعت سے نوازا تھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علی کیا تو یہ بات پسند نہیں کرتا کہ تیری مثال میرے ساتھ ایسے ہو جیسے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی ہارون کی تھی، وہ ان کے کام کو کم کرنے کے لیے ان کے ساتھ شریک تھے نبوت کے اندر، تو جس طرح حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام حضرت موسیٰ کا ہاتھ بٹاتے تھے، بالکل تو اس طرح ہے، لیکن میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ آقا علیہ السلام جب غزوہ تبوک کے لیے تشریف لے گئے تو اپنا جانشین جنہیں بنایا تھا مدینے کے اندر وہ حضرت علی المرتضیٰ تھے۔ غزوہ ہجرت کے موقع پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام تمام صحابہ میں سے حضرت علی کو چنتے ہیں امانتوں کو حوالے کرنے کے لیے اور کافروں کو دینے کے لیے۔ ایک نظر سے اگر ہم دیکھیں تو یہ بستر مرگ ہے، کیا ہے؟ بستر مرگ ہے کہ نبی کو مارنے کے لیے 70 کافر ننگی تلواریں لے کر باہر کھڑے ہیں کہ نبی جو ہی نکلے گا ہم ماریں گے، اور رات بھر پتھر مارتے رہے، حضرت علی ان پتھروں کی تکلیف کو سہتے رہے، تو حضرت علی نے رات گزاری، صبح اور منہ ڈھک کر رکھا تاکہ پتہ نہ چلے۔ تو پھر میں اکثر کہا کرتا